अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह जल्ला शानुहु के एक फ़रमान का मज़मून और मफ़हूम कुछ इस तरह से है कि अल्लाह फरमाता है कि ऐ बंदे, अगर तू मेरी तरफ़ एक कदम चलेगा तो मैं तेरी तरफ़ 10 कदम आऊँगा। अगर तू मुझे बंदों की महफ़िल में याद करेगा तो मैं तुझे उससे बेहतर महफ़िल यानी फ़रिश्तों की महफ़िल में याद करूँगा, और अगर तू मुझे अकेले में याद करेगा तो मैं भी तुझे तन्हाई में याद करूँगा। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला कमी बेशी मुआफ़ फरमाए। ये अल्लाह जल्ला शानुहु के एक फ़रमान का मज़मून, मफ़हूम और ख़ुलासा था जो मैंने बयान किया। और नाज़रीन मोहतरम, इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह जल्ला शानुहु अपने वादे का सच्चा है, और वो ऐसा ही करता है। जो उसे याद करता है रब ताला उसे याद करता है, जो उसे तन्हाई में याद करता है अल्लाह ताला भी उसे तन्हाई में याद करता है, जो उसे महफ़िल में याद करता है अल्लाह ताला उसे बेहतर महफ़िल यानी फ़रिश्तों की महफ़िल में याद करता है। और बुज़ुर्गान दीन से ये भी सुना है नाज़रीन कि जब बंदा अपने रब को याद करता है तो अल्लाह ताला भी उसे याद करता है। इसके बारे में किसी शख्स ने किसी से पूछा कि हमें कैसे पता चलेगा कि अल्लाह ताला हमें याद करता है, तो फरमाया कि ऐ बंदे, जब तू अल्लाह को याद करता है तो ये इस बात की ही दलील है कि अल्लाह भी तुझे याद कर रहा है। तो मालूम हुआ कि जब हम अपने रब को याद करते हैं तो ये इस बात की दलील है कि हमारा रब भी हमें याद कर रहा है। तो नाज़रीन, ये कितनी बड़ी फजीलत और सआदत की बात है कि जब अल्लाह अपने बंदे को याद करे। बंदे ने तो अपने अल्लाह को याद करना ही है, इसलिए कि अल्लाह उसका खालिक है, उसका मालिक है, उसका राज़िक है। लेकिन जब रब अपने बंदे को याद करता है तो ये उस बंदे के लिए कितना बड़ा करम, बालाए करम है। तो नाज़रीन, आज हम ऐसा ही एक छोटा सा वाक़या आपको सुनाते हैं। ये वाक़या है अल्लाह के एक वली हज़रत बिश्र बिन हाफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह का। नाज़रीन, कहते हैं कि हज़रत बिश्र हाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह जो हैं अपने वक्त के बहुत बड़े वली कामिल गुज़रे हैं, लेकिन मर्तबा विलायत पर फायज़ होने से पहले आप ना सिर्फ शराबी थे बल्कि एक शराब खाना चलाते थे, एक शराब खाने के आप मालिक थे। और वाक़या कुछ इस तरह से है नाज़रीन कि एक रात जब रात गहरी हो चुकी थी, उनके शराब खाने का दरवाज़ा किसी शख्स ने खटखटाया। तो हज़रत बिश्र हाफ़ी, जो बज़ाते ख़ुद उस वक्त नशे में धुत थे, आपने दरवाज़ा खोला तो उस शख्स ने पूछा कि बिश्र बिन हाफ़ी से मिलना है। तो आपने कहा कि हाँ बोलो, मैं ही बिश्र बिन हाफ़ी हूँ रहमतुल्लाह ताला अलैह। तो जब उस शख्स ने देखा कि ये नशे में धुत एक शख्स जो है अपना नाम बिश्र बिन हाफ़ी बोल रहा है, तो उसे बड़ी हैरत हुई और कहने लगा कि क्या वाकई तुम बिश्र हाफ़ी हो? वो कहने लगे हाँ। और फिर साथ ही कहा कि भाई, ये शराब खाना जो है इस वक्त बंद करने का वक्त हो चुका है, और इस वक्त जो है अब आप जाओ, अगर आपको शराब चाहिए तो कल आना। तो ये सुनकर वो शख्स जो था वो फिर मुतहय्यर हुआ। उसने फिर से पूछा कि क्या आप ही बिश्र बिन हाफ़ी हैं?
تو انہوں نے کہا کہ ہاں بھائی میں ہی بشر بن حافی ہوں، کیا معاملہ ہے، کیا مسئلہ ہے آپ کو؟ جاؤ ابھی کوئی شراب نہیں ہے، کل آنا، اگر شراب چاہیے تو کل آنا۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ نہیں، مجھے شراب نہیں چاہیے، میں تو آپ کے نام ایک پیغام لے کر آیا ہوں۔ تو وہ پیغام کیا ہے؟ وہ شخص کہنے لگا کہ وہ پیغام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے نام اپنا سلام بھیجا ہے۔ تو حضرت بشر حافی جو ہیں نشے میں ہونے کے باوجود ایک دم چونک پڑے اور کہا کہ کیا میرے اللہ نے مجھے سلام بھیجا ہے؟ یہ کیسا واقعہ ہے؟ تو شخص کہنے لگا کہ بات یوں ہے کہ آپ نے کسی وقت کسی جگہ سے گزرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے نام کو جو ایک کاغذ پر لکھا ہوا تھا اور کسی کچرا دان کے پاس پڑا ہوا تھا، آپ نے اس کاغذ کو اٹھایا تھا، اور جب آپ نے جب دیکھا کہ اس پر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے تو آپ نے اس کو ادب سے اٹھایا، اسے چوما، اس کاغذ کو صاف کیا، اور اس کے بعد آپ نے اس کاغذ کو معطر اور معمر کر کے، خوشبودار کر کے، خوشبوؤں میں اس کو جو ہے وہ لپیٹا، اس کاغذ کو خوشبودار کرنے کے بعد آپ نے اسے ایک پاک بلند اور صاف جگہ پر رکھ دیا تھا، اور ساتھ ہی یہ کہا تھا کہ اے اللہ، یہ جگہ جہاں تیرا پاک اور مقدس نام گرا ہوا ہے یہ تو بشر کی جگہ ہے، بشر کو اس جگہ ہونا چاہیے، بشر تیرا ایک نالائق بندہ ہے، ایک نکمہ بندہ ہے، بے عمل بندہ ہے، اور اس جگہ تو بشر کو ہونا چاہیے، لہذا تیرا نام تو پاک ہے، بلند ہے، بزرگی والا ہے، لہذا اس نام کی تعظیم کرتا ہوں میں۔ اور پھر آپ نے اس نام کو معطر معمر کر کے ایک پاک صاف اور بلند جگہ پر رکھ دیا تھا۔ تو آنے والے نے کہا کہ اسی عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے نہ صرف یہ کہ آپ کے گناہ معاف فرما دیے، بلکہ اللہ نے فرمایا کہ اے بشر، جو عزت اور احترام تم نے میرے نام کو دیا ہے، ہم رہتی دنیا تک وہ عزت اور احترام تمہارے نام کو دیں گے۔ تو ناظرین، جب حضرت بشر نے یہ سنا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے یہ کلمات ارشاد فرمائے ہیں، تو آپ زار و قطار رونے لگے، اور آپ نے اسی وقت سچی توبہ کی اور عرض کیا کہ اے مالک و مولا، تو نے اپنے ایک عاجز بندے کو، ایک گناہگار بندے کو اتنی سعادت اور اتنی عزت دی ہے، تو میں آج سے توبہ کرتا ہوں۔ اور ناظرین، پھر دنیا نے دیکھا کہ وہ بشر جو شراب خانہ چلاتے تھے، جو خود شراب پیتے تھے، وہ ایسے متقی، پرہیزگار اور نیک انسان بن گئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ولایت کے اعلیٰ مرتبے پر فائز فرمایا۔ اور پھر یہ وہی بشر حافی ہیں۔ حافی کا مطلب ناظرین ہوتا ہے ننگے پاؤں والا۔ اور پھر آپ اس وقت جب اس شخص نے یہ پیغام آپ کو سنایا تھا تو آپ ننگے پاؤں کھڑے ہوئے تھے، آپ انہی ننگے پاؤں سے یعنی باہر ویرانے کی طرف بھاگ گئے، اور پھر ریاضت اور مجاہدے میں مصروف ہو گئے اور عبادات میں مصروف ہو گئے، اور ننگے پاؤں ہمیشہ رہے، اور اسی وجہ سے آپ کا نام جو ہے بشر حافی پڑ گیا۔ اور ناظرین، پھر کہتے ہیں کہ آپ جن گلیوں میں، جن محلوں میں گزرا کرتے تھے، چوپائے ان گلیوں اور محلوں میں جو ہے وہ اپنا بول و براز نہیں کیا کرتے تھے کہ کہیں بشر کے پاؤں گندے نہ ہو جائیں، کہیں بشر کے پاؤں جو ہیں وہ ناپاک نہ ہو جائیں۔ تو ناظرین، دیکھا آپ نے کہ جو بندہ اپنے رب کو یاد کرتا ہے، اپنے رب کی طرف رجوع کرتا ہے، اپنے رب کی یاد میں مصروف ہو جاتا ہے، اپنے رب کے نام کی تعظیم کرتا ہے اور اس کی یاد میں غرق ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ پھر اسے کیسے مقامات اور مرتبے عطا فرماتا ہے۔ تو ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں گے، اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔